تو شاہین ہے پرواز ہے کام تیرا تیرے سامنے آسمان اور بھی ہے تیری عشق کی انتہا چاہتا ہوں میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر قاب خواب کا شعر حسن کردار سے نور مجسم ہو جا کہ ابلیس بھی تجھے دیکھے تو مسلمان ہو جائے بات سجدوں کی نہیں خلوص دل کی ہوتی ہے اقبال ہر میخانے میں شرابی اور ہر مسجد میں نمازی نہیں ہوتا بستر سے اٹھ کر مسجد جا نہ سکے اقبال خواہش رکھتے ہیں قبر سے اٹھ کر جنت جانے کی کسی کی نظر میں اچھے تھے کسی کی نظر میں برے تھے اقبال حقیقت میں جو جیسا تھا ہم اس کی نظر میں ویسے تھے کون کہتا ہے خدا نظر نہیں آتا وہی نظر آتا ہے جب کچھ نظر نہیں آتا دل پاک نہیں تو پاک ہو سکتا نہیں انسان ورنہ ابلیس کو بھی آتے تھے وضو کے فرائض خواہش بادشاہ کو غلام بنا لیتی ہے مگر صبر غلاموں کو بادشاہ بنا دیتا ہے سجدوں سے تیرے کیا ہوا سجدہ گزر گئے دنیا تیرے بدل دے وہ سجدہ تلاش کر اللہ کو بھول گئے لوگ بکر روزی میں تلاش رزق کی ہے رازق کو ہی کیا نہیں اللہ کو بھول گئے لوگ بکر روزی میں تلاش رزق کی ہے رازق کا کیا ہی نہیں